السلام علیکم دوستو، میں شکیل اختر سنے پہ یوٹیوب چینل خوبی ٹریکٹر شو روم دوستو چینل نمے ہوئے تو سبسکرائب مار چھوڑو، پرانے ہوئے تو لائک شیئر۔ یہ ٹریکٹر 2015 میں خوبصورت ٹریکٹر، فرنٹ بلیڈ لگا ہوا، اگو والے ٹائر دیکھ سو بالکل 14 آنے پکے، سامان سارا لگا ہوا، ٹریکٹر کی کڑھاؤ کمی کا نہیں، بالکل پورا ٹریکٹر ڈیمانڈ بالک کرنا پہ 35 لاکھ ڈیمانڈ ہے۔ کہیں دوست کو سمجھ آئے تو کمنٹ کرے سو، مالک کا نمبر سینڈ کرے سو۔ پہلے میرے کو ہر پاس ہوتا ہے تو پورا ہے، سامان سارا لگا ہے، فرنٹ بلیڈ ہر سے کھیرو ٹچنگ مچنگ کہاں ٹریکٹر سارا جنوان ہے۔ پہلے کو پورا ہے بالکل، 16 9 8 3 ٹائر